بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ عز و جل دین اور سلسلے کی ترویج و اشاعت کے لیے اور مخلوق خدا کی خدمت کے لیے میں حضور دامت برکاتہ مولیہ نے خانقاہ تاریخ جہانگیریہ کا وزٹ کر لیا ہے جگہ کا. اور اس جگہ کا مقصد یہ ہے کہ مختلف شعبہ جات عمل میں لانا ہے. مسجد، مدرسہ، روحانی و طبی کالج اور مسافر خانہ، لنگر خانہ، روحانی کال سینٹر، روحانی میڈیا سیل اور روحانی لائبریری ہے، چلہ گاہ، سما ہال اور تربیتی ہال. میاں حضور دامت برکاتہ مولیہ کے تمام خلفاء و مریدین اور عقیدت مند ہیں میاں حضور کے جو بھی ہیں وہ اس میں ہم چاہتے ہیں کہ جو حسب توفیق اپنا حصہ ڈالنا چاہتا ہے وہ حصہ ڈالے اور انشاءاللہ عزوجل ہمارے دورہ پنجاب، دورہ کوئٹہ، دورہ پشاور اور دیگر دورہ سندھ ہو گیا تو یہ دیگر دورے کریں گے میاں حضور کی زیر نگرانی رہ کے. اور جو جو ہمارے مریدین ہیں میاں حضور کے وہ رابطے میں جو جو ہم سے دور ہیں ان کے پاس جا کے اپنے سلسلے کے لیے ان سے بات چیت کریں گے، جو بھی وہ تعاون کریں گے اور جیسا کہ خانقاہ کے لیے آگے بڑھانے کے لیے خانقاہ کو یا اس کی ترقیاتی کاموں کے لیے یا دین کی ترقیاتی کاموں کے لیے ہم انشاءاللہ بہت جلد پنجاب کا وزٹ ہے وہاں جائیں گے اور دیگر جو بھی معاملات ہوں گے پھر وہ ان سے باقاعدہ طور پہ بیٹھ کے وہاں پہ اس موضوع پہ بات ہوگی. میں حضور کا جو میسیج ہے خصوصی وہ ان تک پہنچایا جائے گا اور انشاءاللہ تعالی دین اور سلسلے کی خدمت کے لیے پورے پاکستان میں وزٹ کریں آہستہ آہستہ. اور ہمارا ٹارگیٹ یہی ہے کہ عید سے پہلے پہلے ہم انشاءاللہ میاں حضور کا میسیج دیں گے اور جو ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہے وہ ضرور اس میں حصہ لے. کوشش یہی ہے ہماری، اگر آپ لوگ رابطہ کرنا چاہیں پنجاب میں ہم سے تو آپ ہماری خانقاہ سے، مرکزی خانقاہ سے رابطہ کریں تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ سے ملاقات کے لیے بھی آئیں گے باقاعدہ طور پہ اور میاں حضور کا جو خصوصی میسیج ہے وہ بھی آپ تک پہنچے گا پھر انشاءاللہ تعالی. باقی یہ ہے کہ جلد از جلد جتنا ہو سکے ہم خانقاہ کی بنیاد رکھے ہیں، خانقاہ کو بنائیں، مرکزی خانقاہ کو. مرکزی خانقاہ کا ہونا ہر چیز کے لیے ایک مرکز ہونا لازمی ہوتا ہے، تو مرکز ہونا، میاں حضور کی زیر نگرانی ہونا یہ ہمارے لیے بہت ایک تو خوشی کی بات ہے اور اس چیز کے لیے ہم بھرپور کوشش کریں گے. اپنی مخلوق خدا کی خدمت کے لیے ہم لوگوں نے یہ قدم اٹھایا ہے، اللہ عز و جل اس کا اجر ہم لوگوں کو دے گا انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.